अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी टीचर मिसमा कामरान। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और अब भरपूर तरीके से अपनी स्टडीज़ को टाइम दे रहे होंगे। प्रीवियस लेक्चर जो हमारा था वो सबक अज़ान से मुतल्लिका था। सबक अज़ान आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा बेटा, और मैं ये उम्मीद करूँगी कि अब आप अज़ान के कलमात सुनते भी होंगे और मुअज़्ज़िन के साथ दोहराते भी होंगे। इसी तरह से हम आज का टॉपिक जो है हमारा बेटा सबक नंबर 4 नमाज, अहमियत, फ़जीलत और फ़राइज़ के हवाले से है। हमेशा की तरह आप अच्छी तरह जानते हो कि अपने लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं हिस्सा नाज़रा पर जो है डिस्कशन लेती हूँ। आज का जो हिस्सा नाज़रा है हमारा तिलावत कुरान, इस वीक भी बेटा हम जारी रखेंगे और आपने पारा नंबर 7 जो है वो इस हफ्ते की एक्टिविटी है आपकी, इसको कंप्लीट करना है और तजवीद के साथ इसको दोहराना है। आज की एक्टिविटी में नाज़रा में सूरत अल इखलास है कुल से। आप सफ़ा नंबर 2 अपने नोट से खोल लीजिएगा और इसको मार्क भी कर लें, ये आज का आपका टास्क है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। मैं फिर पढ़ देती हूँ एक बार आपके लिए बेटा। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। जी, इसके बाद जो है मस्तून दुआ नंबर 2 बमा तर्जुमा, ये आपकी एक्टिविटी है। मस्तून दुआ से दुआ नंबर 1 हम कर चुके हैं बच्चे। मस्तून दुआ नंबर 2 सफ़ा नंबर 3 पर खोलिएगा। सोते वक्त की दुआ, यानी सोने से पहले क्या दुआ पढ़ी जाती है? अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहिया। मैं फिर पढ़ूंगी आपके लिए। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहिया। ए अल्लाह, मैं तेरा नाम लेकर मरता और जीता हूँ या मरती और जीती हूँ। जी, आज का बेटा नाज़रा का आपका यही टास्क है। और बढ़ते हैं हम आज के टॉपिक की तरफ बच्चे। आज का टॉपिक है नमाज, अहमियत, फ़जीलत और फ़राइज़। हम जो है कुछ टॉपिक इस चैप्टर के आज डिस्कस करेंगे। हमेशा की तरह आप लोगों को मैंने समझाया हुआ है कि अपने नोट्स और अपनी टेक्स्ट बुक अपने हमरा रखा करें लेक्चर से पहले। तो अपनी इस्लामियत की बुक खोलिएगा। सफ़ा नंबर 16 पर सबक नमाज मौजूद है। नमाज का तारुफ, ठीक है। नमाज होती क्या है बेटा? सबसे पहले तो आपको ये जानना ज़रूरी है। तो हम बढ़ते हैं सबसे पहले नमाज के तारुफ की तरफ। देखिए, नमाज किसी ना किसी तरह पहले भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दीन इस्लाम लेकर आए तो उससे पहले भी किसी ना किसी मज़हब का हिस्सा रही थी, लेकिन इसकी सूरत और थी। कुरान में इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ कि पुकारा जाए या दुआ की जाए, ठीक है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी पुकारा नबी पाक अल्लाह ताला को, तो यही कलमात इस्तेमाल हुए। अस्सलात, ठीक है। कुरान में अस्सलात का लफ्ज़ पहले से ही इस्तेमाल हुआ। मुख्तलिफ नबियों ने जब अल्लाह ताला को पुकारा या दुआ फरमाई तो उसके लिए अस्सलात का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ। ये और बात है कि इसका तरीक़ेकार और था और असूल और थे। जबकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाक़या मिराज के मौके पर 10 नबी मिराज के मौके पर जो है नमाज तोहफ़तन दी गई। 27 रजब 10 नबी को नमाज बतौर तोहफ़ा दी गई, ठीक है। ये वो इबादत है जो आसमानों पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी उम्मत के लिए तोहफ़तन दी गई। नमाज की तमहीद मैंने आपको बता दी कि नमाज है क्या? ये एक इबादत है, ठीक है। ये अरकान इस्लाम का एक अहम रुकन है और ये वो रुकन है जो इस्लाम से पहले भी मज़ाहिब का हिस्सा थी। तमाम नबियों ने इसकी तबलीग की, लेकिन इसकी सूरतें और थीं। जबकि हम जो दीन इस्लाम में नमाज पढ़ते हैं वो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐन मुताबिक है। अब बढ़ते हैं बेटा नमाज के मफहूम की तरफ, ठीक है। नमाज का इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी बात मैं आपको समझाती हूँ, टर्म को मैं आपको उसके लुगत में क्या मायने है और इस्तिलाह में उससे क्या मुराद है, वो दोनों बातें बताने की कोशिश करती हूँ। तो नमाज अरबी जुबान का लफ्ज़ है बेटा। अरबी जुबान में नमाज को सलात कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? सलात। और सलात के मायने क्या है? अभी मैंने पहले आपको बताया, पुकारना। किसको पुकारा जाता है नमाज में? अल्लाह ताला को पुकारा जाता है। लफ्जी मायने बेटा मैंने आपको बता दिए नमाज के क्या है कि पुकारना। किस जुबान से लिया गया है? अरबी जुबान से। क्या कहा जाता है नमाज को? सलात कहा जाता है, ठीक है। और मायने क्या है इसके? पुकारना। अब इस्तिलाह में इससे क्या मुराद है? ये बात तो आप अच्छी तरह जानते हो कि नमाज एक इबादत है। तो ये ऐसी इबादत है जो दिन में 5 मरतबा मुसलमान जो है अल्लाह ताला की रज़ा के लिए करते हैं, इसको नमाज कहा जाता है। आप अपनी बुक को बेटा सामने रखिएगा। यहाँ पर भी जो है रीडिंग के थ्रू ये बातें मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगी।
पैराग्राफ नंबर 2 पे जरा तवज्जो दीजिएगा, पेज नंबर 16, ठीक है, कि नमाज कौन सी इबादत है? ये वो इबादत है जिसका दिन रात में 5 मरतबा अदा करना मुसलमानों पर फर्ज किया गया। यानी नमाज की हैसियत क्या है? फर्ज है ये, ठीक है। जैसे अरकान इस्लाम तमाम मुसलमानों पर फर्ज हैं, तौहीद, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, ठीक है। तो नमाज का दूसरा नंबर आता है अरकान इस्लाम में से, ये दूसरा रुकन है, ठीक है। तो इसके मायने हमने सीख लिए कि ये वो इबादत है जिसका दिन रात में 5 मरतबा अदा करना ज़रूरी है, ठीक है बेटा। इतनी बात आप लोगों को अच्छी तरह समझ आ गई कि इस्तिलाही और लग़वी मायने क्या हैं। अब इसके बाद बेटा हम सीखेंगे इबादत का मफ़हूम, ठीक है। आपने अपनी बुक में देखा होगा, पहले पैराग्राफ में इबादत का मफ़हूम बताया जा रहा है कि इबादत है क्या। पहले इस बात को समझना ज़रूरी है, ठीक है। इबादत का लफ्ज़ जो है बेटा अबद से लिया गया है। अबद का मतलब होता है बंदा। चूंकि हम अल्लाह ताला के बंदे हैं और हम अपनी ज़िंदगी अगर अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी में गुजारेंगे तो हमारा ये अमल जो है इबादत कहलाएगा। हर अमल अगर वो अल्लाह की रज़ा के लिए होगा तो ये क्या है? इबादत है, ठीक है बच्चे। अच्छी तरह ये बात आप लोगों ने समझ लेनी है कि इबादत क्या है। और सिर्फ नमाज, रोज़ा, ज़कात, हजी इबादत नहीं होती, बल्कि हम जो भी नेकी का काम करते हैं जिसका अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दे रखा है वो ऐन इबादत है। चाहे वो हकूकुल इबाद की अदायगी है, चाहे वो जो है अरकान इस्लाम की अदायगी है। नमाज की जो है हैसियत हमने समझ ली कि इबादत क्या है, कि अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी का ज़रिया है। और अल्लाह ताला ने हमें क्यों पैदा किया, अब इबादत का मफ़हूम यहाँ से समझाना चाहूँगी कि मकसद क्या है इंसान का। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, ठीक है। और पैदा किया, वमा खलक़तु और पैदा किया गया, अल जिन्ना जिन्नात को, वल इंसा और इंसानों को, इल्ला लियअबुदून कि वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की इबादत करें। तो अल्लाह ताला ने सूरत ज़रियात में फरमा दिया कि मैंने इंसानों और जिन्नात की तख्लीक का क्या मकसद रखा है कि वो सिर्फ और सिर्फ मेरी इबादत करें। तो इंसान की तख्लीक का मकसद ही इबादत करना है। जब हम तौहीद में यानी कलमा गो हो जाते हैं, कलमा तैयबा पढ़ लेते हैं, तो इसके बाद हम अल्लाह ताला की रज़ा के अमाल करते हैं, ठीक है। इस अमल को क्या कहेंगे? इबादत। और ये क्या है? नमाज है, ठीक है। जितने भी अमाल अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ किए हैं इबादत में, ये सबसे अफजल है, नमाज सबसे अफजल इबादत है। अभी तक बेटा मैंने आपको नमाज का मफ़हूम समझा दिया, नमाज का तारुफ बता दी है, इबादत बता दी है, इबादत क्या होती है और इबादत का मकसद क्या है, ये बात भी आप जान चुके हो। अब हम बेटा बढ़ेंगे नमाज की अहमियत की तरफ कि नमाज की अहमियत क्या है, ठीक है। सबसे पहली बात मैंने आपको बता दी, कुछ बातें आपने सीख लेनी है यहाँ से कि नमाज क्यों अहम है। पहली बात कि अरकान इस्लाम का एक अहम रुकन है, ठीक है। और एक और बात कि चूंकि हम अल्लाह ताला के करीब हो जाते हैं, नमाज हालत नमाज में हम पाक साफ होकर खुद को अल्लाह ताला के हजूर पेश करते हैं, ठीक है। और ये हाजिरी कितनी बार होती है? दिन में 5 मरतबा। तो हम कह सकते हैं कि नमाज दिन में 5 मरतबा हमें अल्लाह ताला के करीब करने का जरिया बनती है। तो इस हवाले से ये एक अहम इबादत है। फिर इसके बाद अल्लाह से मुखातिब, नमाज के दौरान जो कलमात हम पढ़ते हैं, अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करते हैं, तो इस तरह हमें अल्लाह से मुखातिब होने का मौका फराहम करती है, ठीक है। दुआ मांगना, दुआ मांगना क्या होता है बेटा? अल्लाह ताला को पुकारना। तो ये नमाज जो है वो अल्लाह ताला को पुकारने के लिए एक हमारे दिल की आवाज़ है, जिसमें हम अल्लाह ताला से जो है अपनी जो भी मसाइल हैं और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए जो भी हम ज़िंदगी गुजारें और अल्लाह ताला जो हमें आसाइशात दे रखी हैं, सहूलियात दे रखी हैं, उनके शुक्राने का इजहार करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एक लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है, कुर्ब हासिल करना। बेटा कुर्ब का मतलब होता है नज़दीक होना, ठीक है। नमाज हमें अल्लाह ताला के नज़दीक करती है। तो इस हवाले से एक बेमिसाल ज़रिया है। ये 3-4 पॉइंट जो मैंने अभी आपसे डिस्कस किए, ये बातें नमाज की अहमियत को जाहिर करती हैं। अब बेटा हम बढ़ते हैं नमाज की फजीलत की तरफ। नमाज क्यों अफजल है, ठीक है, नमाज क्यों इतना दर्जा रखती है, ये बातें हम अल्लाह ताला के इरशादात से और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात से साबित करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक इरशाद लिखा है अल्लाह ताला का सूरत अर-रूम के हवाले से, व अकीमुस्सलाता वला तकूनु मिनल मुशरिकीन। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया और नमाज कायम करो, और कायम करो नमाज को, वला तकूनु, वला और नहीं, तकूनु बन जाना, मिनल मुशरिकीन मुशरिकों में से,
ٹھیک ہے. تو نماز بتا رہی ہے ہمیں, اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے ہمیں اس ارشاد میں کہ نماز قائم کرو گے تو تبھی تم مشرکین میں سے نہیں ہوگے, اور اگر تم نے نماز ترک کر دی تو پھر تم مشرکین میں سے ہی ہو. اس بات کی وضاحت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک ارشاد سے فرمائی کہ بے شک مومن اور کافر میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے. یعنی یہ ہم میں حد قائم کر دیتی ہے کہ اگر ہم نماز کو ترک کر دیں گے تو ہم شرک کے قریب ہو جائیں گے. اس کے بعد میں بیٹا آپ سے ڈسکس کروں گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات. نماز کی فضیلت میں ابھی آپ نے یہ پڑھا کہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے کے ارشاد میں کہ جو نماز اگر ہم چھوڑ دیں گے تو ہم مشرکین میں سے ہو جائیں گے. اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ نماز دین کا ستون ہے. الصلاۃ عماد الدین, نماز دین کا ستون ہے. ستون یعنی عمارت ہے جس کی جو کچھ بنیادوں پر کھڑی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور اگر ہم نماز چھوڑ دیں گے تو ظاہری بات ہے جس طرح عمارت کے پلر ہٹا دیے جائیں تو وہ عمارت ڈھہ جاتی ہے, گر جاتی ہے, اسی طرح اگر ہم نماز ترک کر دیں گے تو پھر دین کی عمارت بھی قائم نہیں رہ سکے گی. تو اسی حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے نماز دین کا ستون ہے. جس نے اسے قائم کیا اس نے گویا پورے دین کو قائم کر دیا, اور جس نے اسے گرا دیا اس نے گویا پورے دین کو گرا دیا. اس بات سے کیا ظاہر ہو رہا ہے بیٹا کہ اگر ہم نماز قائم کریں گے تو ہمارا دین قائم رہے گا, اور اگر ہم نماز چھوڑ دیں گے تو ہم دین کی عمارت کو سلامت نہ رکھ سکیں گے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا ارشاد ہے بے شک مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے. یعنی اگر ہم نماز پڑھیں گے تو ہی مومن کہلائیں گے, کیونکہ نماز قائم کرنا مومن کی صفت ہے, مومن کی پہچان ہے. اور اگر بیٹا ہم نماز چھوڑ دیں گے, نماز کی ادائیگی پابندی سے نہیں کریں گے تو کوئی شک نہیں کہ پھر ہم حالت کفر میں مبتلا ہو رہے ہیں. اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. یعنی ہماری روح کی غذا ہے. اگر نماز قائم کریں گے تو ہم اپنے دین کو قائم رکھ سکیں گے. اسی حوالے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید ارشاد فرمایا کہ نماز مومن کی معراج ہے, یعنی تحفتاً دی گئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ملاقات کا ذریعہ ہے. ٹھیک ہے, یہ بات بیٹا آپ کو سمجھ آ گئی. یہ وہ عبادت ہے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا تعلق قائم کر رہی ہے. ہم اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں, ٹھیک ہے, اور اللہ تعالیٰ ہمارا خالق ہے. ہم کوئی بھی عبادت کرتے ہیں تو سمجھ لیں بیٹا کہ وہ عبادت مخلوق اور خالق کے درمیان رابطے کا ذریعہ ہے. ٹھیک ہے, خالق اور مخلوق کے درمیان تعلق کا نام بھی نماز ہے. اور نماز اس بات کو بھی بیٹا ظاہر کرتی ہے کہ چونکہ اللہ نے ہمیں اس کا حکم دے رکھا ہے تو پھر ہم اللہ کے مطیع اور فرما بردار ہیں. ہم نماز اگر قائم کریں گے تو ظاہری سی بات ہے ہم کس بات کو ظاہر کر رہے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی اطاعت کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کا حکم مان رہے ہیں. یہاں پر ایک اور بات بیٹا آپ کو سمجھا دوں, جب ہم زبان سے کلمہ گو تو ہو جاتے ہیں, جیسے ہمیں توحید, ارکان اسلام میں سب سے پہلے رکن ہے توحید. ہم جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, زبان سے تو ہم نے گواہی دے دی, ٹھیک ہے, لیکن اگر ہم اس کے بعد آگے بڑھیں ارکان اسلام, نماز قائم کرو, عبادت کرو, اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق قائم کرو. اللہ تعالیٰ نے نماز کا متعدد بار 700 سے زائد مرتبہ قرآن میں حکم دے رکھا ہے. اس سے زیادہ اس کی اہمیت کا اندازہ کس بات سے لگایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, اور اگر ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے احکامات پر یقینی لائیں گے تو کیا ہم سچے ہیں اپنے قول میں, اپنے عمل میں سچے ہیں ہم؟ یہ بات بالکل بھی درست نہیں ہے. اسی طرح سے بات یہ ہے جیسے کہ آپ اپنے والدین سے کہتے ہو کہ ہم بہت محبت کرتے ہیں, لیکن جیسے ہی کوئی حکم دیا جاتا ہے والدین کی طرف سے آپ ان کی نافرمانی کر دو گے تو بیٹا کیا کہا جا سکتا ہے کہ آپ اپنی والدین سے محبت میں پختہ ہو؟ بالکل بھی نہیں کہا جا سکتا, کیونکہ یہ دو باتیں ایک دوسرے کے ساتھ لازم و مظلوم ہیں کہ ہم نماز قائم کریں گے تبھی جب اللہ تعالیٰ کی اطاعت کریں, اور ظاہری بات ہے تبھی کریں گے جب ہم اللہ تعالیٰ کے تمام احکامات پر عمل کریں گے. یہاں تک کی بات بیٹا آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی نماز کی فضیلت کے حوالے سے. اس کے بعد آپ جو ہے پیج نمبر 18 پہ لاسٹ پیراگراف کی طرف توجہ دیجیے گا. یہ اس حوالے سے ڈسکس کروں گی میں کہ نماز ہمیں برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے. ٹھیک ہے, جب ہم نماز قائم کریں گے بیٹا تو ظاہری بات ہے ہم پاک صاف ہوں گے, حالت وضو میں ہوں گے. ٹھیک ہے, نماز کی شرط ہے جو کہ, اور ہم حالت وضو میں ہوں گے تو ظاہری سی بات ہے شیطان ہم سے دور ہوگا.
اور ہم گناہوں سے پاک ہوتے چلے جائیں گے. اور اس کے بعد جب ہم اس فرض کی ادائیگی میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ مصروف ہو جائیں گے, مصروف گفتگو ہو جائیں گے, ٹھیک ہے, تعلق قائم کریں گے, تو پھر تو ہم کسی بھی جو ہے برائی میں مبتلا ہو ہی نہیں سکتے. تو ہم کہہ سکتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ کے ارشاد سے یہ بات ثابت ہے, وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, اور نماز قائم کرو, اِنَّ الصَّلَاةَ, بے شک نماز, تنہا عن الفحشاء والمنکر, ہمیں روکتی ہے برائی اور بے حیائی کے کاموں سے. اس پیراگراف میں بہت سے جو ہے فوائد بتائے جا رہے ہیں کہ نماز اور کن کن باتوں کا ذریعہ بن سکتی ہے. آپ بھی جب نماز پڑھتے ہوگے تو اس بات کو آپ بھی آبزرو کر سکتے ہو کہ آپ کا خود بخود جو ہے نیکی کے کام کرنے کو دل کرتا ہے اور خوشگوار ہو جاتی ہے طبیعت نماز پڑھنے سے. ٹھیک ہے, نماز پڑھنے سے انسان روحانی اور جسمانی گندگی اور غلاظتوں سے, غلاظتیں جو ہیں برائیوں کو کہا گیا, گناہوں کو کہا گیا یہاں, ٹھیک ہے, ان سے محفوظ رہتا ہے. نماز مسلمانوں میں نظم و ضبط پیدا کرتی ہے, یعنی ہم 5 وقت کے اوقات میں نماز پڑھیں گے تو پھر نماز ہمیں اس بات کا بھی درس دے رہی ہے کہ ہم ہر کام کو اپنے وقت پر انجام دیں, یعنی ہم نماز کے ذریعے نظم و ضبط سیکھ سکتے ہیں. نماز ایک امام کے پیچھے باجماعت رہنے کا درس رہتی ہے. نیز یعنی مزید یہ کہ باہمی ہمدردی, مساوات, اخوت اور بھائی چارے کا سبق سکھاتی ہے. یعنی ہم جب نماز کے لیے, باجماعت نماز کے لیے مساجد کا رخ کرتے ہیں تو بیٹا معاشرے کے لوگوں کے ساتھ ہمارا ربط یعنی تعلق قائم ہوتا ہے اور ہمیں لوگوں کے غم اور خوشی میں شریک ہونے کا بھی موقع ملتا ہے. مساوات, برابری, جب آپ صف بندی کرتے ہو نماز کے لیے تو بغیر امیر اور غریب کے فرق کی جاتی ہے. تو اسی حوالے سے جو ہے کہا جا سکتا ہے کہ نماز ہمیں مساوات پیدا کرتی ہے. اخوت کہتے ہیں بھائی چارہ, ٹھیک ہے, اور نماز انسان کو بدکاری اور گناہوں سے روکتی ہے. بدکاری کہتے ہیں برے کاموں سے, گناہوں کے کاموں سے. نماز اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور دوزخ سے نجات کا سبب ہے. بیٹا یہ ایسا عمل ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی رضا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری اس عمل سے انتہا کا خوش ہوتا ہے اور اسی وجہ سے جو ہے ہم دوزخ سے بھی نجات حاصل یعنی چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. نماز جنت میں داخلے کا ذریعہ ہے اور مومن کی پہچان ہے. جب ظاہری بات ہے اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل کے ذریعے جو ہے ہمیں دوزخ سے بچا لے گا تو پھر ہمیں جنت میں بھی داخل کر دے گا. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ نماز کے عمل کے ذریعے ہم جنت کے حقدار ہو سکتے ہیں. اور ایک بات اور آپ لازمی ذہن میں رکھیے گا کہ نماز یہ وہ عمل ہے ہمارا جو قیامت میں جب اللہ تعالیٰ نے ہمارے اعمال کا حساب کتاب کرنا ہے تو سب سے پہلے سوال ہم سے نماز کے بارے میں ہوگا. تو ہمیں آخرت کے اس عمل کے حوالے سے سب سے پہلے تیاری کر لینی چاہیے کہ یہ سوال اللہ تعالیٰ نے ہم سے پہلے کرنا ہے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم پہلے ہی سوال میں بری طرح سے ناکام ہو جائیں. یہاں پر ایک اور بات مزید بتا دی گئی کہ نماز مومن کی پہچان ہے. تو بیٹا یہاں پر ایک بات ذہن میں رکھے گا, مسلمان تو ہم ہیں, مومن ہم تبھی ہوں گے جب ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل بھی کریں گے. ٹھیک ہے, اور اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کر کے ہم مومن بن سکتے ہیں جیسا کہ ہم نماز پڑھ کر. یہ ٹاپک میرا آج کا بیٹا کمپلیٹ ہوتا ہے. اس سے ریلیونٹ ٹاسک میں بیٹا آپ سے ڈسکس کرنا چاہوں گی. آپ اپنی بک سے اور نوٹ سے یہ ٹاسک کھول لیجیے گا, پیج نمبر 17. پیج نمبر 17 پہ آپ مارک کر لیجیے گا. میں ٹاسک میں لکھ دیتی ہوں بیٹا سائڈ بائی سائڈ. شارٹ کوسچن نمبر 1, نماز سے کیا مراد ہے؟ بیٹا ابھی ہم نے ڈسکس کیا کہ عربی زبان کے لفظ صلاۃ سے لیا گیا ہے. کیا معنی ہے جس کا؟ پکارنا. ٹھیک ہے, سوری دعا, جس کے معنی ہے دعا. پکارنا تو ہے, ہر عبادت میں کہا گیا, لیکن یہاں پر ہم دین اسلام میں سے مراد دعا لیں گے کیونکہ اللہ تعالیٰ کو دعا بھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو پکارنے کا ذریعہ ہے. ٹھیک ہے, اور اصطلاح میں کیا مراد ہے؟ یہ وہ عبادت ہے جس کا دن رات میں 5 مرتبہ ادا کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. دوسرا سوال, نماز کی فضیلت اللہ تعالیٰ کے ارشاد کی روشنی میں, یہ بات ہم نے ڈسکس کی تھی, اور نماز قائم کرو اور مشرکین میں سے نہ ہونا. نماز کی فضیلت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی روشنی میں بیان کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم نے 4 ارشادات پڑھے. آپ کوئی سا بھی یہاں پر لکھ سکتے ہو, جیسے نماز مومن کی معراج ہے, نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, اور نماز دین کا ستون ہے, جس نے اسے قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا, اور جس نے اسے گرا دیا گویا کہ اس نے پورے دین کو گرا دیا. اس کے بعد بیٹا آپ سے ڈسکس کروں گی میں شارٹ کوسچن نمبر 9, نماز کی اہمیت بیان کریں.
یہ اللہ سے مخاطب ہونے یعنی گفتگو کرنے کا، دعا مانگنے کا، اور اس کا قرب حاصل، قرب کہتے ہیں قریب ہونا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہونے کا ذریعہ ہے۔ یہ اللہ کے حضور پنجگانہ کا مطلب ہوتا ہے بیٹا 5 مرتبہ حاضری کا موقع بھی فراہم کرتی ہے۔ یہ 4 شارٹ کوسچنز ہیں آج کے ٹاسک میں، جبکہ لانگ کوسچن نمبر 1 جو ہے وہ آپ نے پریپیئر کرنا ہے۔ میں پھر بتاؤں گی، ہمیشہ سے آپ کو میں نے گائیڈ کرنے کی کوشش کی ہے کہ پہلے آپ شارٹ کوسچنز یاد کریں گے، تو یہی شارٹ کوسچنز اگر آپ اپنے نوٹس پہ دیکھیں، لانگ کوسچن نمبر 1 نماز سے کیا مراد ہے اور اس کی اہمیت اور فضیلت، یہ وہی ساری باتیں جو آلریڈی آپ نے شارٹ کوسچنز میں پریپیئر کر لی ہوں گی، اور ہرگز بھی یہ سوال آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا۔ اس کے بعد بیٹا آپ کے نوٹس میں موجود ہے لانگ کوسچن نمبر 3، نماز بے حیائی اور برے کاموں سے کیسے روکتی ہے۔ یہ بات بھی میں نے آپ سے بھی ڈسکس کر لی، وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو، اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْہَىٰ عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنکَرِ، بے شک نماز ہمیں برائی اور بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے۔ اور چند فوائد آپ رینڈملی ڈسکس کر سکتے ہو جو اس پیراگراف میں بتائے گئے ہیں، آسان لفظوں میں بھی بیان کر سکتے ہو، جس طرح میں نے معنی آپ کو بتائے کہ نماز ہمیں نظم و ضبط پیدا کر رہی ہے، ہمیں وقت کا پابند کر رہی ہے، ہمیں بھائی چارے کا سبق دے رہی ہے، ہمیں گناہوں سے محفوظ رکھ رہی ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کا ذریعہ ہے، ٹھیک ہے، دوزخ سے نجات کا ذریعہ ہے، اور جنت کا حقدار بناتی ہے۔ امید ہے بیٹا آپ کو آج کا ٹاپک بہترین طریقے سے سمجھ آیا ہوگا، اور آپ آج ہی کے دن اس کو پریپیئر کرنے کی کوشش بھی کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ بیٹا، اللہ حافظ۔